چیف جسٹس سپریم کورٹ پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں کہ جسٹس ہمارے ساتھ صاف انصاف کیا جائے اور ساجد اسی کے کیس میں سو موٹ ایکشن لیا جائے۔ شکریہ۔ آپ ان کے والد سے ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے، آپ کچھ بات کہنا چاہتے ہو؟ بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ساجد کو انصاف چاہیے، اور انصاف انصاف چاہیے۔ بس بھائی سے بہت کم نہیں ہے اور وہ زیادہ بات نہیں کر سکتے، اس لیے ہم تمام لوگوں سے جو اس کو لکھیں گے اور سنیں گے ہم دعا کہیں گے کہ وہ دعا کریں ہمارے بھائی کے لیے جن کی کنڈیشن اس وقت بہت سیریس ہے، اور اپنے ساجد کے دادا کو مائک دوں گی، تایا کو دوں گی تاکہ وہ بات کرے۔ میں درخواست کرتا ہوں گورنمنٹ کے سامنے، تمام جو ہمارے پاکستان کے ادارے ہیں جو ہماری ہیلپ کر سکتے ہیں، مہربانی کر کے ساجد کو انصاف دیا جائے، کیونکہ ساجد کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے یہ بہت زیادتی ہے، بہت ظلم ہوا ہے، یہاں تک اس کو مار دیا گیا۔ اگر ہم اس کی تصویر دیکھیں تو کیا اس کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے؟ اتنا ظلم کسی اور کے ساتھ کیا جاتا تو لوگ تڑپ اٹھتے، لیکن ہم کمزور ہیں، پاکستان میں رہنے والے ہیں، لیکن ہمیں پاکستانی سمجھا نہیں جا رہا، ہمارے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہیں کیا جا رہا کہ ہم پاکستانی ہیں، ہمیں کمزور لوگ سمجھ کر ہم سے یہ زیادتی کی جاتی ہے۔ تو میری اپیل ہے گورنمنٹ کے سامنے، چیف جسٹس کے سامنے، کہ میرے سومن میں ایکشن کے سامنے میری اپیل ہے چیف جسٹس کے سامنے کہ ہمیں انصاف دیا جائے، ہمیں انصاف چاہیے اور صرف انصاف چاہیے۔ مہربانی، شکریہ۔ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کی حضوری کو محسوس کریں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح پاک، خداوند تیرے شکر گزار ہیں آج کے خداوند اس خوبصورت وقت کے لیے جو تو نے ہماری زندگی بچا، کہ خداوند ہم یہاں پر اکٹھے ہو کر خداوند تیرے سامنے اپیل کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں ساجد اور پترس کے لیے، خداوند جن کو اتنی بڑی سزا دی گئی، اے باپ تو معاف کرنے والا قادر خدا ہے، باپ جنہوں نے اتنی بڑی سزا دی ان کے خداوند دلوں پر رحم ڈال، ان کے ہاتھوں پر خداوند رحم ڈال، تاکہ خداوند جو اتنی بڑی زیادتی کی ہے ان کے دلوں میں رحم آنا چاہیے، کہ کمزور اور غریب لوگوں کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہم اس ملک کے باشندے ہیں، اس ملک کے شہری ہیں، اس ملک کے رہنے والے ہیں، ہمارے ساتھ انصاف خدایا کر۔ خدا باپ ہماری تیرے سامنے اپیل ہے یسوع بادشاہ، کیونکہ تو دعاؤں کو سننے والا خدا ہے، ہماری دعاؤں پر نگاہ کر، ہماری دعا کو سن پیارے خداوند، اور خداوند اس ظلم سے ہمیں خداوند چھٹکارا عطا فرما۔ ہم خداوند جتنے یہاں پر آئے ہیں خداوند یہ احباب تیرے سامنے اپیل کرتے ہیں پترس اور ساجد کے لیے، خداوند ان کا انصاف کر۔ یسوع بادشاہ تو آسمان اور زمین کا مالک ہے، آسمان اور زمین کا کل اختیار تیرے پاس ہے، تو نے فرمایا راہ حق اور زندگی میں ہوں، قیامت اور زندگی میں ہوں۔ یسوع مسیح جی، تو زندوں کا خدا ہے، ہم تجھے زندہ خدا مانتے ہیں، تو ہماری دعا کو سن، اے باپ ہم پر رحم کر، ہمیں خداوند انصاف دلا، ہم انصاف چاہتے ہیں پیارے خداوند، تو ہماری دعا پر نگاہ کر، اے پیارے خداوند یسوع مسیح جی، تو ہمارا زندہ اور نجات دینے والا خداوند ہے، تو دنیا میں اسی لیے کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ اے باپ اس ظلم سے خداوند ہمیں نجات عطا فرما، اور پیارے خداوند جنہوں نے ظلم کیا ان کے دلوں کو موم کر، ان کے دلوں پہ خداوند رحم ڈال، تاکہ خداوند ایسے ظلم نہ کریں جن کے وسیلہ سے ہم کو دکھ پہنچے۔ پیارے خداوند ملک کے پاکستان کے رہنے والے ہیں، ہم پر رحم کر، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ ہم بہت شکر گزار ہیں۔ میں برٹش پاکستانی کرشن ایسوسی ایشن کی ریپرزینٹیٹو ہوتے ہوئے تمام میڈیا گروپس کے، تمام چیریٹیز، تمام آرگنائزیشن جنہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا اور اس احتجاج کو پر امن بنایا اور آواز کو حکومت تک پہنچایا، میں شکر گزار ہوں تمام لوگوں کی، اور اب ہم اس احتجاج کو امن کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ حکومت پاکستان جلد سے جلد ہمارے بھائی ساجد اور پترس کو انصاف دلائے گی۔ آمین۔